أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا وهم محسنون صلوات عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد امير المؤمنين کے کلام کی روشنی میں گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. حضرت نے ارشاد فرمایا کہ فالمتقون فیہا ہم اہل الفضائل, کہ متقین صاحب فضیلت اور صاحب کمال ہوتے ہیں. قرآن مجید کی بے شمار آیتیں ہیں جو متقین کے سلسلے میں وارد ہوئی ہیں, جس میں ایک اہم آیت یہ ہے کہ ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض, اگر اہل شہر ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کے لیے زمین و آسمان کے دروازے کھول دیتے. زمین و آسمان کے دروازے برکتوں کے ان کے لیے کھول دیتے اگر سب کے سب تقوی اختیار کر لیتے اور سب کے سب ملائکہ کی طرح اللہ کے حکم کے تابع ہو جاتے ہیں. تو جس طرح سے اللہ ملائکہ پر مسلسل اپنی برکتیں نازل کرتا ہے, کوئی آن ایسا نہیں ہے جو ملائکہ محروم رحمت الہی ہو جائیں. اسی طرح سے وہ انسان بھی جو تقوی اختیار کر لیتا اور تمام کے تمام اہل شہر تقوی الہی اختیار کر لیتے تو اللہ زمین و آسمان سے برکتوں کا نزول کرتا. اور جیسا کہ عرض کیا جا رہا ہے کہ تقوی شیطانی وسوسوں سے جو ہے وہ محفوظ رکھتا ہے. شیطانی وسوسے اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوتے. ایک ایسا لباس سے تقویٰ ہے کہ جس سے وسوسے ٹکرا کے, وسوسوں کے تیر لباس سے تقویٰ سے ٹکرا کے وہ چڑھ جاتے ہیں اور انسان کے اوپر وسوسوں کا اثر نہیں ہوتا ہے. ایک ایسا بلیٹ پروف جاکٹ وغیرہ جیسا ہوتا ہے نا, ایک ایسا لباس پہنے ہوئے ہیں کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ وسوسے اثر انداز نہیں ہوتے اور غیر متوقع رزق و روزی تک وہ پہنچ جاتا ہے. جیسا کہ ارشاد وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا اور وَإِن تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا, اسی طریقے سے ارشاد ہے کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ أَمْرًا يُسْرًا, کہ جو تقویٰ اختیار کرے گا اس کے کام آسان ہو جائیں گے, اس کی بگڑی بن جائے گی. متقین ہی صرف اس کے اولیاء اور دوست ہیں. اس کے دوست جو ہیں وہ متقین ہی اس کے اولیاء ہیں. ارشاد ہے کہ فمن اتقى واصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, جو تقوی اختیار کرتا ہے اور اپنی اصلاح کرتا ہے اس کے لیے کوئی خوف نہیں ہے اور کوئی حزن و ملال نہیں ہے, اس کے لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. اور عاقبت جو ہے متقین کے لیے ہے, والعاقبۃ للمتقین,
امیر المومنین نے یہ آیت کو تیسرے خطبے میں کوٹ کیا ہے اپنے، کہ جب خلفاء کا تذکرہ کیا اور اپنے ان ساتھیوں کا ذکر کیا جو دنیا کی خاطر اقتدار کے حوالے ہو گئے اور دنیا پر مر مٹ گئے، تو ان کے بارے میں افسوس کرتے ہوئے امیر المومنین نے کہا ہے کہ کانہم لم یسمعوا قول سبحانہ تعالی حیث یقول، ایسا لگتا ہے جیسا کہ یہ حضرات قرآن مجید کی اس آیت کو سماعت نہیں فرمائے، کانہم لم یسمعوا قول سبحانہ تعالی حیث یقول تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین، شاید ان لوگوں نے قرآن مجید کی اس آیت کو ایسے لگتا ہے جیسے انہوں نے قرآن مجید کی اس آیت کی تلاوت نہیں کی کہ آخرت کا مکان ہم نے ان کے لیے اٹھا رکھا ہے جو زمین میں نہ بیجا بالادستی چاہتے ہیں اور نہ ہی فساد برپا کرنا چاہتے ہیں، جو دنیا میں اونچے مقام کا قائل ہیں، جو اونچے مکان کی تلاش میں ہیں اس کو آخرت میں اونچا مکان ملنے والا نہیں ہے، دنیا ہی میں مقام حاصل کر لو، آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں ہے۔ تو عاقبت جو ہے وہ متقین کی ہے، آخری نتیجہ جو نکلنے والا ہے۔ اب یہ تو فلم چل رہی ہے نا، یہ پوری دنیا کی جو بھی ہو رہا ہے یہ تو ایک سیریل ہے جو چل رہا ہے، یہ جو ختم ہوگا نا نتیجہ متقین کے حوالے ہونے والا ہے۔ اس میں ظلم ہو رہا ہے، بربریت ہو رہی ہے، کچھ لوگ مارے جا رہے ہیں، کچھ لوگ مر رہے ہیں، یہ تو ابھی فلم چل رہی ہے، لیکن جب ختم ہو جائے گی تو نتیجہ جو آخری جو نتیجہ نکلے گا، خود آپ کی فلموں میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، لاسٹ جو نتیجہ آپ سامنے آتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ اچھے لوگوں کی نتیجے میں یہی ہوتا ہے کہ اچھے لوگوں کو کامیابی ملتی ہے اور غدار مارے جاتے ہیں آخر میں، جو ظلم کرنے والے ہیں، بربریت کرنے والے ہیں، ان کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ آپ کی کہانیوں میں بھی ایسے ہی، ہر انسان جو کہانی لکھے گا، خیالی کہانی ہو کہ حقیقی کہانی ہو، نتیجہ جو نکلتا ہے وہ یہی کہ اچھے لوگوں کا انجام اچھا ہوتا ہے، برے لوگوں کا انجام برا ہوتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ وقت ضرور لگتا ہے، لیکن اس بیچ کتنے لوگوں کے عقیدے خراب ہو جاتے ہیں، کتنوں کے ایمان متزلزل ہو جاتے ہیں، کتنے لوگ راستے سے بھٹک جاتے ہیں، کتنے لوگ جو ہیں وہ انتظار نہیں کر پاتے، ہے نا۔ اسی لیے اللہ کہہ رہا ہے صبر کرو، صبر کرو، تم اللہ کے پاس دیر ہے، اندھیر نہیں ہے، تم کیوں جو ہے جلدی مچا رہے ہو؟ آپ نے دیکھا کہ بروں کا انجام کیا ہوا، آج برے کہاں ہیں، آج صدام کہاں ہیں، آج قذافی کہاں ہیں، آپ دیکھیے آپ کی نظروں کے سامنے، جنہوں نے باقر الصدر کو شہید کیا تھا آج ان کا انجام کیا ہوا، جنہوں نے امام موسیٰ صدر کو غائب کیا اور انہیں قتل کیا ان کا انجام کیا ہوا، جنہوں نے شیخ نمر کو شہید کیا آج ان کا انجام کیا ہو رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ جس وقت شیخ نمر کی شہادت ہوئی تھی اسی وقت ہم لوگوں نے کہا تھا کہ آج سے سعودی عرب کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے، کہا تھا یا نہیں، اور آج اس کے نتیجے آپ دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے ہیں۔ ابھی کل کیا ہوا، کل خود جو ہے طائف میں جو ہے وہ فوجی چھاونی پہ حملہ ہو، کل رات کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، مسلسل جو ہے پریشان ہے پورا ملک، جتنے شہزادے ہیں سب پریشان ہیں، اس وقت پوری رائل فیملی کو نیند نہیں آ رہی ہے، ہر ایک دوسرے سے خائف ہیں، وہ مجھے قتل نہ کر دے، وہ مجھے قتل نہ کر دے، وہ جو اندیشے تھے وہ سامنے آ رہے ہیں۔ بہرحال عاقبت جو ہے وہ متقین کی ہے، یہ بات چاہے آپ مانیں چاہے نہ مانیں، یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، گزشتہ تاریخ بھی زندہ ہے اور آج کی تاریخ بھی اور آئندہ بھی، آپ دیکھیں گے کہ وہی ہوگا جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا، عاقبت جو ہے وہ متقین کی ہونے والی ہے۔
اور برے لوگوں کا انجام آپ، پہلے تو بہت زمانہ لگتا تھا، انسان کی زندگی ختم ہو جاتی تھی، نتیجہ ہی نہیں نکلتا تھا، ظالم جو ہے برسر اقتدار ہوتا تھا اور انسان کی موت ہو جاتی تھی، ظالموں کا انجام انسان اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ نہیں سکتا تھا اور وقت گزر جاتا تھا کیونکہ ٹائم لگتا تھا، اب تو اتنی جلدی سے ہو رہا ہے، اس کے باوجود بھی انسانوں کو جو ہے عبرت حاصل نہیں ہو رہی ہے، جبکہ نتیجے اتنی جلدی سامنے آ رہے ہیں کہ آپ کی نظروں کے سامنے نتیجے ہیں کہ بروں کا انجام کیا ہو رہا ہے، آپ کی نظروں کے سامنے ہیں. آپ نے دیکھا اس نے مبارک کا حشر کیا ہوا، ان کا حشر کیا ہوا، آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ ان کا حشر کیا، آپ جن کا انتظار کر رہے ہیں ان کا بھی دیکھ لیجئے، ابھی انتظار یہی ہے نا کہ اسرائیل کے ٹوٹنے کا انتظار ہے، نتن یاہو کے انجام کا انتظار ہے، وہ بھی آپ دیکھ لیں گے اور ان قریب دیکھیں گے انشاءاللہ. سلوات روایتوں میں ہے، میں اپنی جانب سے نہیں کہہ رہا ہوں کہ قیامت کے دن آواز آئے گی کہ آج کے دن سارے ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، وہ جو دوست تھے نا دنیا میں وہ سب ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے، یہ حقیقت میں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے، یہ ظاہری دوستی ہے ان کی، ان کی دوستی جو ہے نا وہ ظاہری ہے، وہ وہاں معلوم ہوگا کہ جو یہاں دوست ہے وہ وہاں دشمن ہوں گے، اور جو یہاں تقوی کی بنیاد پر ایک دوسرے کے دوست ہیں وہ وہاں بھی دوست ہوں گے، وہاں بھی وہ دوست ہوں گے. بہرحال ہم گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. امیر المومنین ارشاد فرماتے ہیں کہ متقین لوگ کون ہوتے ہیں، اب صفات ایک کے بعد ایک، ایک ہی سانس میں آپ نے، حضرت نے چار پانچ صفات گنا دی ہیں. آج تیزی سے آگے بڑھتے ہیں اور سلسلہ شروع کرتے ہیں. حضرت فرما رہے ہیں کہ متقین وہ ہوتے ہیں کہ منطقہم الصواب، ان کی گفتگو جچی تلی ہوتی ہے، منطقہم الصواب، ملبثہم الاقتصاد، ومشیہم التواضع، غضوا ابصارہم ام حرم اللہ علیہم، وقفوا اسماءهم على العلم النافع لهم. یعنی پانچ صفات بیان ہو گئے، پہلے منطقهم الصواب، ملبسهم الاقتصاد، مشيهم التواضع، غضوا ابصارهم اما حرم الله عليهم، اور پانچویں وقفوا اسماءهم على العلم النافع لهم. منطقهم الصواب، ان کی گفتگو جو ہے وہ جچی تلی ہوتی ہے، یعنی ان کی بات بکواس نہیں ہوتی ہے، ان کی بات یا کسی کے دل میں سرور پیدا کرتی ہے یا ان کی بات میں گویا وزن ہوتا ہے، یعنی منطقہم الصواب، ان کی بات جو ہے وہ وزندار ہوتی ہے، وہ سچی ہوتی ہے، وہ جھوٹی بات نہیں ہوتی ہے. روایت میں ہے کہ جب صبح ہوتی ہے تو بدن کے اعضا کہتے ہیں کہ اگر تو آج صراط مستقیم پر رہی تو ہم بھی صراط مستقیم پر رہیں گے، اور اگر تو صراط مستقیم سے ہٹ گئی تو پھر ہم لوگ بھی ہٹ جائیں گے، پھر ہم لوگ جو ہے کچھ کر نہیں پائیں گے، کیونکہ تو ہماری ترجمان ہے، تو ہماری طرف سے جو ہے گویا ہم سب کی بات تیری زبان سے نکلتی ہے، تو اگر ٹھیک رہی تو ہم لوگ امان میں رہیں گے، اگر تو جو ہے گڑبڑ کرتی ہے تو ہم لوگ پیٹے جائیں گے، ہم لوگ بھی صراط مستقیم سے ہٹ جائیں گے، کیونکہ ہم لوگ تیرے پیچھے ہیں. تو لہٰذا زبان کے جو گناہ ہیں وہ بہت زیادہ گنائے گئے ہیں. آپ نے اخلاقی علماء سے سنا ہوگا، اور جو لوگ مجھ سے پہلے آئے اور گزشتہ
سال ہوں میں آپ نے ان دروس میں یقیناً سنا ہوگا کہ کیونکہ کوئی اخلاقی درس ایسا نہیں ہے جس میں کوئی عالم اخلاق نے علماء اخلاق نے زبان کے گناہ نہ گنائے ہوں، یعنی یہ نہ کہا ہو کہ کسی پر تہمت نہ لگایا جائے، تہمت لگانا، کتنے گناہ ایسے ہیں جو علماء اخلاق نے جو بیان کیے ہیں جس کا تعلق زبان سے، کیونکہ تہمت زبان سے لگائی جاتی ہے، یعنی الزام کسی پر زبان سے لگایا جاتا ہے، جھوٹ زبان سے بولی جاتی ہے، ہے نا، گالی زبان سے کی جاتی ہے، غیبت زبان سے کی جاتی ہے، جھوٹی گواہی زبان سے دی جاتی ہے، تو زبان سے کتنی چیزیں ہیں جو زبان سے تعلق رکھتی ہیں، لوگوں کا دل دکھایا جاتا ہے زبان سے، تو یہ ساری باتیں زبان سے تعلق رکھتی ہیں، تو لہٰذا زبان پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اب یہ اور بات ہے کہ دشمن بھی زبان کو پکڑنے میں لگا رہتا ہے، جبکہ جو ہے بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جس میں انسان کا قصد نہیں ہوتا ہے اور زبان بے قابو ہو کے نکل جاتی ہے، بعد میں خود انسان کہتا ہے میرے کہنے کا یہ مطلب نہیں تھا، یا دل کی صحیح ترجمانی زبان نہیں کر پاتی ہے، جو دل میں ہوتا ہے وہ صاف طور پہ زبان پہ آ نہیں پاتا ہے۔ یہ ساری مشکلات زبان کی نادانیاں، ہر انسان ایک دوسرے کی مشکل کو جانتا ہے، اس کے باوجود بھی لوگ زبان ہی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں۔ روایت میں ہے کہ ضرب اللسان اشد من ضرب السیف، زبان کا وار تلوار کے وار سے زیادہ گہرا ہوتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں مار دیے ہوتے تو اچھا تھا، ایک تماچا رسید کر دیتے تو کوئی بات نہیں تھی، لیکن یہ بات مجھے نہیں کہنی چاہیے، آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا مجھے، ہے نا، مثال کے طور پہ مجھے آپ گالی نہیں دینا چاہیے تھا، باقی کہ مجھے آپ مار بھی دیتے تو کوئی بات نہیں تھی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زبان کا وار تلوار کے وار سے زیادہ گہرا ہوتا ہے، تلوار کا وار جو ہوتا ہے اس کا زخم وقت کے گزرنے سے مندمل ہو جاتا ہے، لیکن زبان سے کیا گیا ہوا وار سالہا سال تک دل پہ نشتر بنا رہتا ہے اور وہ مندمل نہیں ہوتا ہے، اسی لیے اس پہ زور دیا گیا ہے۔ رسول اکرم کے ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ کو ہماری کس چیز سے زیادہ تشویش ہے؟ کہا تمہاری زبان سے زیادہ تشویش ہے، اور کہا کہ کیا زبان سے نکلنے والے گناہوں پہ مواخذہ ہوگا؟ تو کہا ہاں، اس پر اعمال پر اس کا اثر پڑے گا، تمہاری روح پر بھی اس کا اثر پڑے گا، اور اس سے برے نتائج بھی نکل سکتے ہیں۔ قرآن مجید کی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، کہ اے ایمان لانے والو اور تقوی اختیار کرنے والو، سیدھی بات کرو، یصلح لکم اعمالکم، اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارے اعمال کی بھی اصلاح کی جائے گی، اور ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہ بھی بخش دیے جائیں گے۔ ارشاد ہے روایت میں کہ قل الخیر والا فاسکت، اچھی بات کرو ورنہ خاموش ہو جاؤ، اس لیے کہ خاموش ہونے میں بھی ثواب ہے، ایسا نہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ صاحب خاموش ہو گئے، میں اتنا ان سے کہہ رہا تھا مگر وہ خاموش ہو گئے، خاموش ہو گئے یعنی خاموشی کبھی جو ہے وہ سونا بن جاتی ہے، کبھی چاندی ہوتی ہے، لیکن بہرحال خاموشی کا بھی ثواب ہے۔ جب کوئی درس میں امام خمینی کے بار بار سوال کرتا تو امام خمینی کہتے تھے خاموش رہو ثواب ملے گا، خاموش رہو ثواب ملے، بلا وجہ کے سوال کرنے سے کیا فائدہ ہے، ہے نا، اسے ملے گا کیا؟ اور اگر بلا وجہ کا سوال نہیں کریں گے، خاموش رہیں گے، تو کم سے کم اس کا ثواب تو ملے گا، نہیں کرنے کا بھی ثواب ہے، یعنی بلا وجہ کا سوال نہیں کرنے کا بھی ثواب، خاموش رہنے کا بھی ثواب ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں میں خاموش بیٹھا ہوا ہوں تو کیسے ثواب میں، خاموشی کا بھی ثواب ہے۔ لہذا بہت زور دیا گیا ہے کہ انسان
زبان سے ذکر کرتا ہے لیکن اس کا اثر روح پہ پڑتا ہے. زبان سے دعائیں پڑھتا ہے, اس کا اثر روح پہ مرتب ہوتا ہے. یعنی زبان بیکار نہیں ہے, یعنی زبان کا ذکر بھی اہمیت رکھتا ہے, لیکن اگر وہ توجہ سے کیا جائے تو اس کا مستقیم اثر پڑتا ہے اور گہرا اثر مرتب ہوتا ہے. منطقهم الصواب و ملبسهم الاقتصاد, اور ان کا لباس جو ہے وہ متقین کا میانہ روی ہوتا ہے. یعنی بظاہر اگر اس کا معنی کیا جائے تو یہ ہے کہ ان کا لباس میانہ روی ہوتا ہے, یعنی وہ جو لباس پہنتے ہیں نہ بہت زیادہ فاخرہ لباس ہوتا ہے اور نہ زیادہ بہت ہی معمولی لباس ہوتا ہے, بلکہ وہ عزت والا لباس پہنتے ہیں جس کو پہننے کے بعد آدمی کی عزت محفوظ رہتی ہے. لباس پہنا جاتا ہے تاکہ انسان اریا نہ کہلائے, برہنہ نہ کہلائے, یعنی انسان کی جو برہنگی کو چھپا لے وہ لباس ہے, جو انسان کی اریانیت کو چھپا دے وہ لباس ہے. اب اس لباس میں ہر انسان اپنے اپنے اعتبار سے, اگر آپ بہت امیر بھی ہیں تو اپنے ہی اعتبار سے آپ میانہ روی اختیار کریں تو بہتر ہے. آپ بھی اگر لباس خریدیں تو اپنے اعتبار سے بھی بہت زیادہ اونچا لباس نہ, بہت زیادہ شہرت والا لباس پہننا بھی حرام ہے. یعنی آپ کو دیکھ کے لوگ حیرت میں پڑ جائیں کہ ایسا لباس, تو اس میں معاشرے میں جب آپ وہ لباس پہن کے آئیں گے تو کتنے دلوں پہ بجلیاں گریں گی, کتنے لوگوں کو تکلیف ہوگی, کتنے نوجوان, کتنے دوست آپ کے آپ کو دیکھ کے رش کریں گے, آپ کو دیکھ کے جو ہیں ان کو کتنی تکلیف پہنچے گی کہ ہم ایسا نہیں پہن سکتے. تو آپ معاشرے میں زندہ رہ رہے ہیں, جس معاشرے میں جو لباس معمولاً پہنا جاتا ہے وہ لباس اگر آپ پہنیں تو وہ مناسب ہے. نہ بہت ہی گھٹیا لباس ہو کہ لوگ دیکھ کے مذاق اڑائیں, نہ ہی اتنا اونچا لباس ہو کہ لوگ دیکھ کے جو ہے وہ حیرت میں پڑ جائیں, کیونکہ آج کل لباس لاکھوں کا لباس ہو رہا ہے نا, ایک جوڑا لباس جو ہے 1,00,000 روپے کا بھی ہوتا ہے, 2,00,000 روپے کا بھی ہوتا ہے. تو آپ 1,00,000 روپے کے ڈیزائن کے کپڑے, اور جبکہ وہ پھٹے ہوتے ہیں, پھٹے پرانے ہوتے ہیں, اس کی قیمت جو ہے 1,00,000 روپے ہوتی ہے جبکہ وہ پھٹے ہوئے ہوتے ہیں, اور جبکہ نئے کپڑے, صاف ستھرے کپڑے جو ہیں 2,000 میں وہی جینس ملتا ہے, اور وہی اگر پھاڑ کے بیچا جائے تو وہی 10,000 روپے میں بکتا ہے. اگر ٹیلر کی غلطی سے کچھ چیز کٹ جائے اور اس کو فیشن بنایا گیا, نہیں یہ تو فیشن چل رہا ہے, سامنے والے کو کیا معلوم کہ وہ کھینچی لگ گئی تھی, اور اتنی تیزی سے فیشن بدل رہا ہے کہ ایک سنا ہوگا آپ نے, ایک صاحب جو ہیں اپنی اہلیہ کے لیے ساڑی خریدے اور بغیر پیسے دیے بھاگنے لگے, تو اس نے کہا کہ ذرا رکو پیسے تو دے کے جاؤ, تو کہا کہ اتنی دیر میں فیشن بدل جائے گا, آپ کو قیمت دے کے گھر گئے تک بیوی کہے گی یہ تو پرانا ماڈل لے کے آئے, پہلے دے دوں اس کے بعد لا کے آپ کے پیسے دوں, کہ وہ فیشن باقی رہے گا. یعنی کیونکہ اتنی تیزی سے فیشن بدل رہا, پہلے سال میں فیشن بدلتا تھا ہے نا, فیشن جب نکلتا تھا تو بڑا مہذب دکھتا تھا, جب جاتا تھا تو بہت ہی جو ہے رسوا ہو کے جاتا تھا, تو لوگ اس کو چھوڑ دیتے تھے, جو ہے لمبے لمبے پانچ وہ ہوتے تھے جو ہے نا پیجامے کے جو ہوتے تھے لمبے لمبے ہوتے تھے, بہت لمبے ہو جاتے تھے آخر میں, اس کے بعد میں پھر ہلو ہلو چھوٹا کرنا پڑتا تھا, پھر چوڑی دار ہو جاتا تھا وہ, پھر ایک دم چست ہو جاتا تھا, پھر اس کو پھر لمبا کرتے تھے. تو ایسا جو ہے نا, اب آج کل تو وہ سب چھوڑ دیا, ان لوگوں نے کہا کہ اب تو صرف کھینچی کا کمال دکھائیں گے, اور شرم آتی ہے حدیث یعنی درس میں وہ ایسی بات بولیں کہ جو فحاشی جو ہو رہی ہے, فاحشہ لباس جو پہنا جا رہا ہے, وہ اگر میں بیان کروں تو آپ لوگ کہیں گے ایسی گندی باتیں جو ہیں ممبر سے درس میں بولنا بھی نہیں چاہیے, لیکن اگر نہ بولا جائے تو لوگوں کو جو ہے نا وہ خیال بھی نہیں آتا ہے کہ ہاں اتنا گندا لباس پہن رہے ہیں لوگ. جب تک ہم جیسے لوگ بولے نہیں
تو سامنے والے کو جو ہے نا ذہن میں بھی نہیں آتا کہ ارے واقعاً اتنا گندا ہے یہ، ہم تو نہیں سمجھتے تھے. مثال کے طور پہ کبھی جو فلموں میں عزت لوٹنے کے لیے جس طرح کا جیسا کیا جاتا تھا نا، بلوز پھاڑ دیا جاتا تھا، ویسا جو ہے فیشن دیکھنے کو مل رہا ہے ہے نا، کتنی گندی بات ہے. وہ فیشن بن کے لوگ جو ہے وہ سڑک پہ گھوم رہے ہیں، جبکہ چھوٹے بچے شرماتے تھے ایسا کوئی فلم میں کوئی ایسا سین آ جاتا تھا جس میں یہ بچے چھوٹے بچے دیکھتے تھے نا کہ عزت لوٹی جا رہی ہے تو کیسا لگتا تھا. تو وہ جو ذہن میں بیٹھا ہوا ہے جو رول، اب وہ جو معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ ایسا ڈیزائن نکل گیا، تو کتنی بڑی بے شرمی کی بات ہے. لیکن حیا ختم ہو گئی، شرم ختم ہو گئی. اور اس حیا شرم کو ختم کرنے میں، میں نے اس سے پہلے بھی کہا، حکومت اس میں شامل ہے. پھر حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جو ہے وہ کم سن بچیوں کے ساتھ زیادتی کیوں ہو رہی ہے، تو اس کے اسباب آپ فراہم کر رہے ہیں نا. یہی چیز ایران میں کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ یعنی جو ہندوستان میں ہو رہی ہے، ابھی یہ جو لڑکی کیا نام تھا اس کا، آصفہ، کیا نام، آصفہ تھا، میں اس وقت ایران میں تھا، میں وہاں سن رہا تھا خبریں کہ یہاں پہ ہنگامہ ہوا، ہمارے لڑکوں نے بھی جو ہے وہ احتجاج کیا. تو یہ پہلا واقعہ ہے جس کے اوپر احتجاج کیا جا رہا ہے. روز ایسے واقعات ہو رہے ہیں، یعنی وہ ایک ہی مظلومہ ہے، ہندوستان میں ایسے ہزاروں مظلوم لڑکیاں ہیں. اچھا پھر کیا گارنٹی ہے کہ آئندہ ختم ہو جائے گا؟ جب آپ اس کے اسباب پہ پابندی نہیں لگا رہے ہیں. آسٹریلیا میں ایک جو ہے امام جمعہ نے خطبے میں ایک جملہ کہا تو ان کو جو ہے نا آسٹریلیا سے نکال کے باہر کر دیا. اہل سنت کے ایک اچھے خطیب تھے، اہل سنت میں تو کھل کے بات کرتے ہیں، شیعہ لوگ تو اخلاقیات کے اوپر کھل کے بات نہیں کرتے، اہل سنت کے لوگ تو ماشاءاللہ سے کھل کے اخلاقیات پہ بولتے ہیں. اس وجہ سے انہوں نے کافی سدھار پیدا کیا اپنے معاشرے میں. میں سلام کرتا ہوں اہل سنت کے بعض علماء کو کہ انہوں نے واقعی سنی عوام کو سدھارنے میں بہت بڑا رول ادا کیا. اگر ہم گزشتہ آزادی کے بعد اگر اس 50 سالہ تاریخ میں دیکھیں تو آزادی سے پہلے ہم شیعوں کا گراف تو بہت اونچا تھا، وہ تو زمین پہ نظر ہی نہیں آتے تھے، بڑے بڑے عہدوں پر تھے، ہم گورنر تھے، بڑے بڑے عہدوں پر تھے، جتنے سرکاری عہدے تھے پورے ہمارے ہاتھ میں تھے. اس کے بعد میں جو ہمارا زوال ہوا تو زوال ہوتا ہی جا رہا ہے. لیکن اہل سنت جو آزادی کے بعد بہت ہی پست لیول پہ تھے اور چھوٹے کاروباری تھے، ان لوگوں کو سنی علماء نے اصلاح کیا اور اتنی بہترین اصلاح کیا کہ کافی حد تک ان کے کلچر کو جو ہے نا ڈیولپ کیا اور اونچا کیا اور کافی حد تک جو ہے سدھار لایا. ورنہ کتنے مسلمان ایسے تھے جو کھڑے ہو کے پیشاب کرتے تھے. یہ ساری باتیں ہمارے پاس ممبروں سے نہیں کہی جاتی تھی اور آج بھی نہیں کہی جا سکتی، چونکہ اب یہ درس ہے تو آپ لوگ سن رہے ہیں، ورنہ تو ہنگامہ ہو جائے گا. ممبر سے دیکھیے کیسی کیسی شرمناک باتیں کر رہے ہیں کہ کھڑے ہو کے پیشاب کرنا غلط ہے. یہ سب باتیں چاہیے مسجد کے ممبر سے بولیے، یہ مولا کا ممبر ہے، یہاں فضائل پڑھیے، مناقب پڑھیے، یہ سب باتیں کہنے کی ہیں. اچھا مسجد کے ممبر پہ کتنے لوگ رہتے ہیں؟ یہ مولانا بیٹھے ہوئے ہیں، ظفر صاحب، ظہر کے بعد جو ہیں ہم شرما کے ہم ہی بیٹھ جاتے ہیں کہ اگر ہم بھی اٹھ کے چلے گئے تو مولانا سنائیں گے کس کو، ہے نا. ظہر کے بعد مولانا جو ہے مسجد کے ممبر پہ جب جو ہے بیان کرتے ہیں احکام تو کون سنتا ہے؟ کوئی نہیں سنتا. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مسجد کے ممبر سے یہ سب احکام بیان ہونا چاہیے. مسجد کا ممبر الگ ہے اور مجلس کا ممبر الگ ہے، یہ صرف فضائل علی اور مصائب حسین کے لیے بنایا گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 9ویں امام کے فضائل نہیں پڑھنا چاہیے، 10ویں امام کے فضائل نہیں، کیونکہ فضائل علی کے لیے بنایا گیا ہے اور 10ویں امام تو حضرت علی تو نہیں ہے، وہ تو 10ویں امام ہے، یہ تو 11ویں امام ہے. یہی وجہ ہے کہ نہ 11ویں امام کے حالات پڑھے جاتے ہیں، نہ 10ویں امام کے حالات پڑھے جاتے ہیں، نہ 9ویں امام کے حالات پڑھے جاتے ہیں، ہے نا. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ شیعہ اپنے اماموں سے بھی بے خبر ہو جاتے ہیں آخر میں، اور ان کے کردار سے بھی بے خبر ہو جاتے ہیں. تو پھر یہ اخلاقیات پڑھے کہاں جائیں گے؟ تو پھر معاشرہ جو پستیوں میں جائیں گا اس کو اٹھایا کیسے جائے گا؟ آپ کہیں گے ہمارے پاس کون ہے؟
ठीक है, लेकिन माशरा तो ऐसे ही है ना, उस माशरे से निकालना तो ज़रूरी है ना। लेकिन मैं कह रहा हूँ उलमा अहले सुन्नत ने इस पर काफ़ी काम किया है, जिसकी वजह से काफ़ी सुधार पैदा हुआ। अगर आप देखें गुज़िश्ता 20 साल पहले अगर आप सुन्नी माशरे को देखें और अब देखें, तो मैं समझता हूँ काफ़ी सुधार आया है। तिजारत में भी सुधार आया है, लेन देन में सुधार आया है, अखलाकियात में सुधार आया है, काफ़ी चीज़ों में सुधार आया है। उन्होंने जो है इसके ऊपर बाकायदा इस्लाह पे काम किया है। हमारे पास जो है कोई तबलीगी जमात नहीं है, और तबलीगी जमात का हमारे पास मजाक उड़ाया जाता है, ये देखो तबलीगी जमात वाले आ रहे हैं, ठीक है, वो गलत अकीदा फैला रहे होंगे, उनका अंदाज़ गलत होगा, लेकिन ये जो घर घर जा के तबलीग करने का जो तरीक़ा है ना, ये गलत नहीं है। देखिए बहुत सारा दर्द दिल है, मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ, हालांकि मेरी गुफ्तगू का मौजू अलग है, लेकिन बात आ गई है तो मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ। मैं अपनी ये बातें कहने से खुद मेरी भी भड़ास निकलती है कि ये देखिए कि आप देखिए कि इस वक्त जो है ना क्या क्या हालत हो रही है। बहरहाल बहुत नागुफ्ता बे हालात हैं कि इंसान जो है वो कह नहीं सकता कि किस तरीके के जो है हालात जो है वो पैदा हो रहे हैं। चलिए अच्छा हुआ जहन से निकल गया कि इरशाद हो रहा है कि मलबसहुम अल-इक्तसाद, उनका लिबास मियाना रवि होता है, यानी उनके उनकी ज़िंदगी भी मियाना रवि होती है, यानी ज़िंदगी में जो है वो ऊंच नीच इतनी ज़्यादा नहीं हो जाती, बल्कि उनकी ज़िंदगी मियाना रवि होती है, मियाना रवि होती है, दरमियानी रास्ते से वो गुज़रते हैं, यानी न ज़्यादा खर्च करते हैं, इसराफ कर देते हैं पैसा आने पर, न ही जो है वो बुख़ल करते हैं, बल्कि मियाना रवि इख्तियार करते हैं, खाने पीने में, ज़िंदगी में, रहन सहन में, हर चीज़ में मियाना रवि इख्तियार करते हैं, जिसकी वजह से उनकी उनका इक्तसाद भी ख़राब नहीं होता, उनकी इकनॉमी भी ख़राब नहीं होती, क्योंकि वो हर हाल में जो है ना बेहतर होते हैं, क्योंकि उनके पास उतार चढ़ाव नहीं होता, बिल्कुल ज़िंदगी जो है मियाना रवि इख्तियार की हुई होती है। मलबसहुम अल-इक्तसाद व मश्युहुम अत-तवाज़ु, वो जब चलते हैं तो तवाज़ु के साथ चलते हैं, मश्युहुम अत-तवाज़ु, तवाज़ु के साथ जो है वो चलते हैं, तो तवाज़ु के साथ चलते हैं यानी बाविखार तरीके से चलते हैं। इसका मतलब ये भी नहीं है कि जो है वो गुरूर के अंदाज में चलें, मगरूराना अंदाज में चलें, न ये कि जो है ना एकदम जो है ना घटिया अंदाज में, मियाना रवि यानी चलने में भी मियाना रवि होना चाहिए, ना बहुत तेज़ भागते हुए जाएं, ना बहुत ही आहिस्ता जाएं, बल्कि मियाना रवि इख्तियार करें। इसी तरीके से इरशाद हो रहा है कि वला तमशी फिल अर्ज़ मरहा, ज़मीन पर अकड़ के मत चला करो, यानी ज़िंदगी की रविश में अकड़ ना हो, ज़मीन पर अकड़ के मत चलो, इन्नका लन तख्रिकल तख्रिकल अर्ज़ वलन तबलुगल जिबाला तूला, इसलिए कि तुम जो है ज़मीन पर को न शख कर सकते हो अकड़ के चलकर, और न ही जो है वो सीना तान कर पहाड़ों से ऊँचे हो सकते हो, न तुम पहाड़ों से ऊंचे हो सकते हो और न ही ज़मीन को शक कर सकते हो, यानी ऐसे पैर मार मार के न ज़मीन को तुम शक कर सकते हो, न सीना तान तान के जो है अपना सर उठा के जो है न पहाड़ों को जो है नीचा दिखा सकते हो, तो फिर ये क्यों कर रहे हो, यानी तुम कर क्या सकते हो, तुम्हारे अंदर ताकत कितनी है। इंसान ऊँचाई में जो है वो ऊँट के बराबर भी नहीं है, और जो है मजबूती और जो है ना चौड़ाई में हाथी के बराबर भी नहीं है, किसी चीज़ में नहीं है, किसी जानवर का मुकाबला नहीं कर सकते आप किसी भी चीज़ में, हर चीज़ में आवाज़ देखें तो बास जानवरों की आपसे ज़्यादा है, नज़र का मुकाबला करें तो बास जानवर ऐसी चील की नज़र रखते हैं कि दूर दूर तक देख लेते हैं,
اگر نظر کا مقابلہ ہو تو کئی جانور جیت جائیں گے، طول کا مقابلہ ہو تو کئی جانور جیت جائیں گے، اس طریقے سے آپ کسی کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ کی اتنی حیثیت نہیں ہے، آپ کا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ کسی اور وجہ سے ہے اور آپ تلاش کسی اور چیز میں کر رہے ہیں، آپ کی فضیلت کسی اور چیز میں ہے لیکن آپ فضیلت کسی اور چیز میں ڈھونڈ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں میں اشرف المخلوقات ہوں، اشرف المخلوقات ہیں آپ، تو کیا آپ حیوانوں سے زیادہ تیز دیکھ سکتے ہیں، حیوانوں سے تیز چل سکتے ہیں، ہرن کی طرح دوڑ سکتے ہیں، آپ کا دوڑ کا مقابلہ کر لیں گے، آپ کی طاقت کا مقابلہ کر لیں گے، کسی حیوان سے آپ کو لڑا کے دیکھ لیں گے کون جیتتا ہے، نہ آپ طاقت میں ان کے برابر ہے نہ اونچائی میں آپ کے برابر جانور کے برابر ہے، پھر آپ اشرف المخلوقات کہاں سے ہو گئے؟ تو یہ جھوٹ ہے، اشرف المخلوقات جھوٹ ہے، کوئی اشرف المخلوقات نہیں ہے، چند انسان ہیں جو اشرف المخلوقات ہیں، تو چند انسان ایسے بھی ہیں جو دنیا کے سب سے ذلیل ترین انسان ہیں، کہ پتھر کہوں یزید کو توہین سنگ ہے کیونکہ غم حسین میں پتھر بھی روئے ہیں۔ تو اگر آپ بات کرتے ہیں آدمی ذات کی تو کچھ آدمی ایسے بھی ہیں جو سب سے ذلیل ترین لوگ ہیں، تو پھر آپ کیوں نہیں کہتے کہ سب سے بدترین لوگ انسان ہوتے ہیں، آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ اشرف المخلوقات ہیں ہم؟ اشرف المخلوقات آپ کہاں ہوئے؟ بات ہو چکی ہے پہلے، اشرف المخلوقات جو ہیں وہ ملائکہ ہیں، پست مخلوق جانور ہیں، انسان بن سکتا ہے، بن سکنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہے الگ چیز ہے، بن سکنا الگ چیز ہے، اگر بن سکنے کی اگر آپ بات کر رہے ہیں تو گر بھی سکتا ہے، اگر ملائکہ سے آگے بڑھنے کی صلاحیت ہے تو جانوروں سے بلکہ پتھروں سے نیچے گرنے کی بھی تو صلاحیت ہے، صلاحیت تو دونوں ہیں، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ وہ کچھ اس وقت ہے تو اس وقت تو کچھ نہیں ہے، وہ اپنی ذات میں ناری ہے نہ نوری ہے، وہ اپنی ذات میں نہ ناری ہے نہ نوری ہے، نہ نوری ہے نہ ناری ہے، کچھ نہیں ہے، چاہے تو ناری بن جائے چاہے تو نوری بن جائے، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرن و اما کفورا، چاہے شاکر بن جائے چاہے کافر بن جائے، چاہے تو اشرف المخلوقات بن جائے چاہے تو پسترین مخلوق بن جائے، ہے کچھ نہیں، یہ غرور بچوں کے ذہنوں سے نکالیے، نئی نسل کے ذہنوں سے یہ غرور نکالیے، ان سے یہ مت کہیے کہ تم کو اشرف المخلوقات بننا ہے، یہ کہیے میرے لال تمہیں انسان بننا ہے، تمہیں اشرف المخلوقات بننا ہے، تمہیں بڑا بننا ہے، تم کیا بنو گے بڑے ہو کر، کیا بنو گے بڑے ہو کر، تو کیا کہے بچہ؟ میں بڑا ہو کر ایک اچھا انسان بنوں گا، کیا کہیں گے آپ؟ میں اچھا انسان بنوں گا، میں کوشش کروں گا کہ میں اشرف المخلوقات بن جاؤں، میں اپنے کردار سے ملائکہ کو شرما دوں گا، یہ بننا ہے آپ کو۔ میں کل عرض کیا نا آپ کے سامنے کل یا پرسوں کہ بھائی ڈاکٹر بن جائیں گے آپ، انجینئر بن جائیں گے، سب بن جائیں گے مگر انسان نہیں بن سکیں گے، تو پہلے انسان بننے کی کوشش کریں تو آپ کا سب بننا قابل شکر ہوگا، لائق تحسین ہوگا۔ تو زندگی میں اعتدال برتیں، اور اعتدال ابھی وقت نہیں ہے کہ میں عرض کروں کہ اعتدال ہی اصل فلسفہ ہے، فلسفہ اخلاق میں ارسطاطالیس نے، ارسطو نے جو فلسفہ بیان کیا ہے سالہا سال پہلے، انسانی فکر کا نتیجہ ہے یہ، اور انبیاء کی زحمتوں کا یہ نتیجہ ہے، بلکہ امام خمینی کی تحقیق کے مطابق خود سقراط جو ہے حضرت ادریس کے شاگردوں میں سے، یہ الہی تعلیمات کا نتیجہ ہے جو سقراط کے پاس، سقراط کے پاس ایسے ہی باتیں نہیں ذہن میں آ گئی کہ یونان کا فلاسفر مسیح کی ولادت مسیح کے 300 سال پہلے اس کے ذہن میں یہ باتیں آ جائیں، یہ جو ہے انبیاء کی باتیں ہیں جو ذہن میں آئیں، وہ سقراط نے جو ہے وہ افلاطون کو تعلیم دی اور افلاطون نے ارسطو تک وہ تعلیمات کو پہنچائی، اور تو ارسطو نے اس کو کمپلیٹ کیا اور لوگوں کے سامنے جو ہے وہ پیش کیا، اس کو جمع جور کیا، اس کو جو ہے نا وہ افکار اور نظریات کو جو ہے منظم کر کے پبلک کے سامنے لے کے آیا، ورنہ تو جو ہے بیچارے سقراط کو نہ یونیورسٹی ملی تھی نہ مدرسہ ملا تھا، ہر نکڑ پہ کھڑے ہو کر بیچارہ
اپنی اپنا علم پھیلاتا رہا، اپنے نظریات پھیلاتا رہا، جس کے نتیجے میں زہر کا جام پینا پڑا، علم آسانی سے آپ تک نہیں پہنچا، کتنے لوگ شہید ہوئے راہ علم میں، تب کہیں جا کے ان بچوں تک علم کا سلسلہ پہنچا، ہے نا؟ تو لوگ نہیں جانتے تھے۔ ارسطو کہتے ہیں کہ فضیلت درمیانی راستے میں چلنے میں ہے، عفت کا نام اخلاق ہے، بے راہ روی اخلاق نہیں ہے، ارسطو کا فلسفہ ہے۔ حد سے آگے بڑھنا اخلاق کے خلاف ہے، حد سے پیچھے رہنا یہ بھی اخلاق کے خلاف ہے، یعنی رہبانیت اختیار کرنا، خواہشات سے پوری طرح سے منہ موڑ کے جنگلوں میں چلے جانا، یہ بھی عفت نہیں ہے، اور بے راہ روی کا شکار ہو جانا، یہ بھی عفت نہیں ہے۔ عفت درمیانی راستے کا نام ہے، اس کا نام عفت ہے۔ تحور، چیر پھاڑنا، یہ اخلاق نہیں ہے، اور بزدلی، اس کا نام بھی اخلاق نہیں ہے۔ اخلاق شجاعت کا نام ہے، شجاعت کا نام اخلاق ہے، شجاعت درمیانی راستے کا نام ہے، اس کا نام اخلاق ہے۔ اسی طرح سے عدالت، امانت، دیانت، یہ سب درمیانی راستے کا نام ہے، اس کے لیے اسلام نے بھی اس کو قبول کیا ہے کہ ملبسہم الاقتصاد، تمہاری زندگی میانہ روی ہونا چاہیے، کھانے میں، پینے میں، چلنے میں، سونے میں، جاگنے میں، ہر چیز میں اعتدال ہونا چاہیے، کوئی چیز اعتدال سے ہٹ جائے گی تو بیماری کا شکار ہو جائے گی۔ اگر آپ کو صحت برقرار رکھنا ہے، ہر چیز میں اگر آپ کو جو ہے زندگی گزارنا ہے، تو زندگی معتدلانہ زندگی سب سے پیاری زندگی ہوتی ہے، اس کے لیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے۔ اگر کہیں پر اتار چڑھاؤ آئے تو کوشش کریں کہ اس میں اعتدال برتیں، خرچہ کرنے میں اعتدال، مکان دیکھنے میں اعتدال، لباس خریدنے جائیں وہاں اعتدال، ہر موڑ پہ اعتدال۔ ایک چیز ذہن میں بٹھا لیں، بس ہر جگہ اس کو استعمال کریں کہ ہم کو کوئی بھی چیز خریدنی ہے، کوئی چیز بھی پہننی ہے، کوئی چیز بھی جو ہے استعمال کرنی ہے، اس میں اعتدال ہونا چاہیے۔ سونا ہے اعتدال، جاگنا ہے اعتدال، پڑھنا ہے اعتدال، ہر چیز میں، کھیل میں، ہر چیز میں اعتدال ضروری ہے۔ تو بہرحال، ولا تمشی فی الارض مرحا، زمین پر اکڑ کے مت چلو، تواضع کے ساتھ چلو، اس لیے کہ تم زمین پر چل کر نہ زمین کو شک کر سکتے ہو، نہ آسمانوں سے بلند ہو سکتے ہو۔ ارشاد ہے، عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبہم الجاہلون قالوا سلاما۔ عباد الرحمن کیسے ہوتے ہیں، اللہ کے بندے کیسے ہوتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، سب باتیں آپ کے لیے نئی نہیں ہوگی۔ قرآن مجید نے کہا میرے بندے کیسے ہوتے ہیں، عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، کہ وہ زمین پر چلتے ہیں تو آہستہ آہستہ چلتے ہیں، اعتدال کے ساتھ چلتے ہیں۔ لیکن بعض جگہوں پر دیکھیے تواضع صحیح نہیں ہے، بعض جگہ پر تواضع صحیح نہیں ہے۔ مثال کے طور پر متکبرین کے سامنے تواضع صحیح نہیں ہے، غنڈا عناصر ہیں ہمارے پاس۔ میں آپ کی بات نہیں کر رہا آپ کے شہر کی، ہمارے شہر میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے شرفا جو ہوتے ہیں نا، وہ گنڈے لوگوں سے بہت ڈرتے ہیں، ان کو جھک کے سلام کرتے ہیں۔ کہ کیوں ان کو جھک کے سلام کیا، مطلب بہت خطرناک آدمی ہے، بہت ڈینجر آدمی ہے، اس لیے جو ہے میں نے ان کو جھک۔ تو جتنے گنڈے ہوتے ہیں ان کو جھک کے سلام کرتے ہوئے جاتے ہیں ادب سے۔ اس میں کیا ہوتا ہے، اچھے لوگ بھی کرتے ہیں ایسا کام، بعض علماء بھی اس کے شکار ہو جاتے ہیں، اچھے پڑھے لکھے لوگ بھی غنڈوں کے سامنے، کیونکہ تواضع ہے ہر ایک کے سامنے۔ بھائی تواضع کرنا ہے، ہر ایک کے سامنے نہیں کرنا ہے۔ میں کل آپ کے سامنے عرض کیا نا کہ ایسا نہیں کہ ہر ایک کے سامنے آپ تواضع کریں، متکبرین کے سامنے تواضع نہیں کرنا ہے، ان کے سامنے وہ اکڑ رہے ہیں، اکڑ کے بات کریں ان کے سامنے۔ کوئی آپ کو غرور سے بات کر رہا ہے، ادھر آؤ مولانا، اور آپ کہہ رہے ہیں جی جی جی، کیا کہہ، جی جی، تو ایک مارے گا وہ آپ،
اس کے جواب میں آپ ویسے ہی اس کے سامنے کلام کیجئے. آپ کو جو تواضع کرنا ہے وہ کمزور لوگوں کے سامنے تواضع کرنا ہے. آپ کا جو خادم ہے نا اس کے سامنے تواضع کرنا ہے, کمزور لوگوں کے سامنے تواضع کرنا ہے, اور دوست دوستوں کے سامنے تواضع کرے, اچھے ہر ایک سے کے ساتھ تواضع کرے, مگر غنڈہ عناصر کے سامنے, متکبرین کے سامنے, مغرور لوگوں کے سامنے تواضع کرنا صحیح نہیں ہے. اسی طریقے سے عورتوں کا نامحرموں کے ساتھ تواضع کرنا صحیح نہیں ہے. پہلے ہی ان کی آواز زنانی ہوتی ہے, پھر اس میں اور تھوڑا سا جو ہے اس میں اگر لچک پیدا کر دیا جائے تو سامنے والے جو بیمار ذہن کے ہیں وہ اور بیمار ہو جائیں گے, ان میں اور لالچ پیدا ہو جائے گی. یہ قرآن کی آیت ہے, میں اپنی طرف سے نہیں گئی, یہ ساری باتیں جو ہیں قرآن ہی ہوتی ہیں. اگر سیدھے قرآن کو اگر کوٹ کر دیا جائے تو وہ اچھا لگتا ہے, اسی لیے بہتر ہے کہ قرآن کو کوٹ کیا جائے. قرآن کہہ رہا ہے فلا تخذسن بالقول فیتمع الذی فی قلبہ مرض, اے ازواج النبی کسی آدمی سے لگی لپٹی بات نہ کرنا کہ جس کے دل بیمار ہو اس کے دل میں لالچ پیدا ہو جائے. قرآن کہہ رہا ہے اے ازواج النبی, اے ازواج النبی کسی آدمی سے لگی لپٹی باتیں مت کرو. کیونکہ ازواج النبی کو یہ خیال ہوتا ہے کہ میں نبی کی زوجہ ہوں, میں کیسے رف رف بات کروں. ایسی مولاناؤں کی اہلیہوں کو بھی جو یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ میں عالم کی بیوی ہو کے رف بات کیسے کروں, لوگ کیا سمجھیں گے. تو کسی آدمی سے جب بات کرنا ہوتا ہے تو ذرا نرم لہجے میں بات کرتے ہیں, تو یہ نہیں کرنا چاہیے. نامحرم لوگوں سے نرم لہجے میں بات نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ جو ہے جس کے دل بیمار ہوتے ہیں وہ اور بیمار ہو جاتے ہیں. لہٰذا یہ بیراروی اس سے پیدا ہو سکتی ہے, لہٰذا اس سے منع کیا گیا ہے. جس طرح سے مردوں کو منع کیا گیا ہے کہ وہ مرد مغروروں کے سامنے مت جھکو, اسی طرح سے خواتین کو بھی منع کیا گیا ہے کہ بعض لوگوں کے سامنے تواضع مت کرو. بعض چیزیں ایسی ہیں جو مردوں کے لیے تو فضیلت ہے, عورتوں کے لیے نہیں ہے. بعض چیزیں ہیں, مثال کے طور کے پر سخاوت ہے, مردوں کے لیے اچھی چیز ہے, لیکن عورت کا بخیل ہونا اچھی چیز ہے. جو بخیل عورتیں ہوتی ہیں وہ اچھی ہوتی ہیں, مگر آپ زیادہ بخیل مت بنا دیجئے, جتنے ہیں اتنے رہنے دیں. وہ ہوتا ہی یعنی ان کی عادت ہی ہوتی ہے ویسی, تو وہ اچھی ہی چیز ہے. اور جو ہے اسی طرح سے ازواج النبی سے کہا گیا, بلکہ مومنین کے لیے حضور سے کہا جا رہا ہے وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ, مومنات سے کہیے کہ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ, کہ وہ اپنے آنکھوں کو جو ہے وہ بند کریں. دیکھیے تین چار باتیں آپ کے سامنے ہو گئی, میں خلاصہ بیان کر کے ختم کر دوں بات کو, اس لیے کہ وقت ختم ہو رہا ہے اور باتیں زیادہ ہیں. لہٰذا یہ پانچ باتیں آپ کے حوالے کر کے آپ کی زحمت تمام کروں. ایک بات یہ کہی گئی کہ منطق ہوم ثواب, ان کی گفتگو جچی تلی ہوتی ہے, وہ ملبس ہوم الاقتصاد, ان کا لباس میانہ روی ہوتا ہے, وہ مشیہم التوازو ہے نا, وہ مشیہم التوازو, اور ان کا چلنا توازو کے ساتھ ہوتا ہے, مشیہم التوازو. چوتھے وہ غضوا ابصارہم اما حرم اللہ علیہم, اور جو چیزیں اللہ نے ان کے اوپر حرام قرار دی ہیں اس سے وہ چشم پوشی کر لیتے ہیں. تو مومنات سے کہا گیا, مومنین سے کہا گیا کہ آپ اپنی نظروں کو نیچا کریں اور حرام کام سے بچیں. نہ صرف یہ کہ جو ہے نامحرم کے تعلق سے ہیں, بلکہ ہر حرام چیز سے اپنے آپ کو منہ موڑ لیجئے. غضوا ابصارہم عما حرم اللہ علیہم, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی آنکھوں کو حرام چیزوں سے بچا لیتے ہیں. غضوا ابصارہم عما حرم اللہ علیہم, ووقفوا اسماءہم, بس اس کی تھوڑی سی توضیح کر کے میں بات ختم کر دوں. یہ پانچویں صفت, ووقفوا اسماءہم علی العلم النافع لہم, اور وہ اپنے کانوں کو وقف
کر دیتے ہیں ان باتوں کے لیے جو ان کے لیے مفید ہیں، یعنی مفید باتوں کے لیے اپنے کانوں کو وقف کر دیتے ہیں، اپنے کانوں سے یعنی برائی نہیں سنتے، غیبت نہیں سنتے، تہمتیں نہیں سنتے اور یہ نہیں سنتے، لغویات نہیں سنتے، گانا نہیں سنتے، یہ نہیں سنتے، حرام چیزیں نہیں سنتے. وقفوا اسماءهم على العلم النافع، علم نافع کے لیے اپنے کانوں کو وقف کر دیتے ہیں. علم جو حاصل ہوتا ہے نا، آنکھ اور کان دو طریقے سے حاصل ہوتا ہے، مگر دونوں میں زیادہ کس سے حاصل ہوتا ہے؟ ہے کوئی؟ علم جو حاصل ہوتا ہے نا، آنکھ اور کان دو چیزوں سے حاصل ہوتا ہے، دونوں میں زیادہ کس سے حاصل ہوتا ہے؟ کس سے؟ کان سے. کان سے زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ کان سے سنتے ہیں نا. آپ بورڈ پہ دیکھ نہیں رہے ہیں کیا لکھ رہا ہے استاد، لیکن اس کا لیکچر سن تو رہے ہیں نا. اب آنکھ بند کر لیجئے، علم حاصل ہوگا آپ کو یا نہیں ہوگا؟ آپ آنکھ بند کر لیجئے اور میری آواز سنتے رہیے، ہے نا. وقفو اسماءهم على العلم النافع لهم، وہ اپنے کان کو علم مفید کے لیے. کچھ علوم ایسے ہیں جو غیر مفید ہیں، جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے آپ کو. کچھ تو حرام علوم ہیں، جیسے سحر سیکھنا، وہ سیکھنا، یہ سیکھنا، بعض جو ہیں نجوم وغیرہ، یہ وہ بعض سارے علوم ایسے ہیں، کہاوت وغیرہ، کہانت، کیا کیا علوم ہیں، وہ سب کچھ حرام ہیں، کچھ بے فائدہ ہیں. اور کچھ علوم ایسے ہیں جو فائدہ مند ہیں، جیسے سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، یہ فائدہ مند ہے. اور کچھ علوم ایسے ہیں جن کا سیکھنا واجب ہے، وہ ہیں احکام الہی، وہ ہیں شریعت کا سیکھنا، قانون الہی کا جاننا، احکام کا سیکھنا واجب ہے ہر مسلمان کے. تو وقفوا اسماءهم على العلم النافع لهم، تو وہ اپنے کان کو وقف کر دیتے ہیں علم نافع کے لیے، فائدہ مند علم کے لیے اپنے کانوں کو وقف کر دیتے ہیں، اور برائیوں سے اپنے کان بند کر لیتے ہیں. یعنی دیکھیے، دو چیزیں ایسی ہیں خطرناک جس سے انسان کے دل میں سیدھے جا کے جو ہے وہ پیوست ہو جاتی ہیں. ایک ہے غزو ابصارہم، اپنے آنکھوں کو بند کر لو حرام چیزوں سے، اور اپنے کانوں کو وقف کر دو حلال چیزوں کے لیے. اور تو کان اور آنکھ سے سیدھے قلب پر جو ہے اثر انداز ہوتی ہیں، یعنی برائیاں تیزی سے کان کے ذریعے سے دل تک پہنچ جاتی ہیں، آنکھوں کے ذریعے سے سیدھے دل تک پہنچ جاتی ہیں اور ایمان کو خراب کر دیتی ہیں. تیزی کے ساتھ جو ہے آنکھوں سے دیکھنے والا عمل سیدھے ایمان کو متاثر کرتا ہے. اب ذرا باہر جا کے آئیے، آپ کو اندازہ ہوگا. پریکٹیکل آپ کریے نا، پریکٹیکل آپ وہ کیجئے. جیسے آپ باہر جا کے آئیں گے، شہید متحری کہتے تھے کہ جب میں تہران جا کے آتا ہوں تو تھوڑا سا ایمان کے اندر جو ہے ایک جیسا ہوتا نا گرد پڑی ہوئی ہے، جیسا کپڑے گرد آلود ہو جاتے ہیں باہر ٹرافک میں جا کے آنے کے بعد، ویسے ہی اگر جس کا ایمان آئینے کی طرح شفاف ہوتا ہے نا، اس کو محسوس ہوتا ہے. جو پہلے سے کالے کپڑے پہن کے باہر نکلا ہو، اس کو کیا پتا چلے کہ پولیوشن سے کیا ہو گیا ہے، دھوئیں سے کتنا کپڑا کالا ہو گیا، وائٹ ہو تو پتہ چلے گا نا. تو انسان کا دل بھی اگر صاف ہو اور وہ باہر جا کے آئے تو اس کو اندازہ ہوگا کہ کیسے ایمان پر آنکھ سے دیکھنے والی چیزوں سے کیسے دل و دماغ پر اثر انداز ہوتی ہیں سب چیزیں. تو ایک بات یاد رکھنے کی وہ یہ ہے کہ جیسی واردات ہوں گی ویسے ہی صادرات ہوں گی، یعنی جیسی چیزیں آپ دیکھیں گے ویسی ہی چیزیں آپ کی باہر آئیں گی. آپ کے دل سے جو چیزیں باہر نکلیں گی وہ اس کا رد عمل ہوگا جو آپ نے سنا، جو آپ نے دیکھا، جو آپ نے کھایا. یہ جو بھی اندر جا رہا ہے نا، اس کا ریئیکشن ہوگا. اندر جا رہا ہے، آنکھ سے اندر جا رہا ہے، کان سے اندر جا رہا ہے، کان سے سن رہے ہیں، دل و دماغ میں اندر پیوست ہو رہا ہے، آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، سیدھے اندر جا رہے ہیں، تصویریں اندر جا رہی ہیں دل کے اندر. دو سال پہلے آپ نے جو منظر دیکھا تھا، جس شخص کو دیکھا تھا، آج بھی وہ تصویر آپ کے ذہن میں ہے یا نہیں ہے؟ ہے نا. جو فلم آپ نے دیکھا تھا دو سال پہلے، دس سال پہلے، بیس سال پہلے، اب بھی آپ کے ذہن میں ہے یا نہیں ہے؟ ہے نا.
तो जो चीज़ें आँख से जा रही हैं वो दिल में पैवस्त हो रही हैं। कान से जो कुछ भी आपने सुना, दो साल पहले कोई बात आपने सुनी है ना, याद ना आए और बात है वो अंदर, याद आएगी तो बताएंगे आप। तो दो साल पहले की बातें भी कान के ज़रिए से अंदर जाके पैवस्त हो जाती है, वो गंदगी अंदर से या वो गालियों की शक्ल में निकलती हैं या वो बदबू की शक्ल में निकलती है, इंसान का दिल सड़ जाता है। उसके बाद में ना आयतें असरंदाज होती हैं, ना वाज असरंदाज होता है, कुछ नहीं होता। इमाम हुसैन ने फरमाया कि तुम्हें मेरी बात का असर क्यों नहीं हो रहा है, उसकी वजह मैं खुद बताऊँ कि इसकी वजह क्या है। मैं इतनी तुम्हें नसीहत कर रहा हूँ, तुम्हें नसीहत का असर क्यों नहीं हो रहा है, इसकी वजह बताऊँ। मलअत बुतूनकुम मिनन नार, तुम्हारे शिकम माले हराम से भरे हुए हैं, इसलिए मेरी बात का तुम पे असर नहीं। अगर तुम हलाल खाए होते तो फिर ये असर ना हो, ये मेरी वाज़ और नसीहत का तुम पे ज़रूर असर होता। लोग कहते हैं हम बाप की नहीं सुनते, आपकी क्या सुनेंगे, हम अपने बाप की नहीं सुनते, आपकी क्या सुनेंगे। आप लाख लेक्चर देते रहे, एक कान से सुनेंगे दूसरे कान से उड़ा देंगे, क्यों, इसलिए कि हराम खाए हुए हैं, असर ही नहीं होगा। दिल जिंदा रहेगा तो असर होगा ना, नसीहत का असर होगा ना। कोई लोग कुछ बात कर देते हैं तो बाज़ लोग जो इतना असर ले लेते हैं कि जो है वो उनके दिल और दिमाग पर लग जाती है। बाज़ लोग जो है ना इतने बेशरम बेहया होते हैं, लोग रोज़ गालियाँ सुनते हैं, शरबत की तरह पी जाते हैं। तो नतीजा ये कि जैसी, ये एक जुमला याद रख ली, जैसी वारदात होंगी वैसी सादेरात होंगी, यानी जैसा खाएंगे वैसे ही बाहर आएगा, जैसे देखेंगे वैसे ही बाहर आएगा, जैसे सुनेंगे वैसे ही बाहर। लिहाजा कान पर पाबंदी लगाइए, आँख पर पाबंदी लगाइए, ज़बान पे पाबंदी लगाइए कि कोई चीज़ इसमें हराम ना जाने पाए, है ना। इसीलिए जो है बड़ी मुश्किल से मिल रही है इफ्तार, मगर हलाल है चूँकि, लिहाजा एक घंटे का लेक्चर भी गवारा है। कितने लोग ऐसे सुनने के लिए थोड़े आए होंगे, हो सकता है बाज़ों को, चलिए इफ्तार सहरी तो मिलेगी, इफ्तार तो अच्छी चीज़ है, यानी हलाल चीज़ मिलने के लिए एक घंटे की मेहनत आप कर रहे हैं, उसके बाद खाना मिल रहा है। हलाल के लिए एक मेहनत अच्छी चीज़ है ना, हराम जाने से बेहतर है ना, कि है ना, उससे तो बेहतर है कि हलाल चीज़ खाएं और इमाम का माल खाएं, तो कुछ ना कुछ तासीर आएगी ना, कि ये इस इफ्तार से भी तासीर आती है ना। तो बहरहाल वो आपने क्लिप सुनी होगा ना, रोज़ा रहते हो कहा नहीं, नमाज़ पढ़ते हैं कहा नहीं, इफ्तार करते हो कहा हमको काफिर समझ रखा है, क्या मुसलमान है, इफ्तार तो करते हैं। इससे पहले कहते थे कि सेवियाँ खाते हैं, क्यों नहीं, ईद क्यों नहीं मनाएंगे, क्या मुसलमान नहीं है, ईद तो मनाएंगे। तो लिहाजा जो है जैसे वारदात वैसे ही सादेरात, तो लिहाजा वारदात पे पाबंदी लगाइए ताकि सादेरात अच्छी हो सके। आँख कान का ख्याल रखिए, आँख को बंद कीजिए, कान बंद कीजिए, मुंह बंद कीजिए, ताकि जो है इससे गलत चीज़ें दाखिल ना। और देखें तो कुरान की आयतों को देखें, सुने तो कुरान की तिलावत सुने। कितने ऐसे बीमार लोग हैं बेचारे कुरान पढ़ नहीं सकते, तो किसी को कहते हैं कि हमको कुरान पढ़ के सुनाओ, हम कुरान सुनना चाह रहे हैं। कितने बीमार ऐसे लोग हैं। तो सुनना चाहिए तो कुरान सुनना चाहिए, देखें तो कुरान को देखें, काबतुल्लाह को देखें, माँ के चेहरे को देखें, बाप के चेहरे को देखें, दोस्तों को देखें, मोमिनीन को देखें। इसीलिए मस्जिद में आइए, मोमिनीन को देखिए, उनकी ज़ियारत करिए, यही सवाब है। सलावत पढ़ो, हम दुआ करते हैं परवरदिगार माह मुबारक रमज़ान की रहमतों मगफरतों से हमें महरूम न फरमाओ। परवरदिगार माह मुबारक रमज़ान में तिलावत कुरान की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार उस कुरान को पढ़ने और समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार हमें रिस्क वास्ते इल्म नाफ़े अता फरमा। परवरदिगार मुसलमानों की जान व माल व इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा। मुसलमानों के दरमियान मोहब्बत व ख़ुव्वत ईजाद फरमा। उनके दरमियान सिले रहमी ईजाद फरमा। ख़ते रहमी से हमें परवरदिगार दूर फरमा और शैतानों के शर से महफूज फरमा। परवरदिगारा जैसे शब व रोज़ माह मुबारक रमज़ान में गुजर रहे हैं, जो तौफीकात माह मुबारक, ये तौफीकात को हमसे न छीन लें और हमारे हम पर अपनी निगाह करम फरमा। इमाम ज़माना को हमसे राज़ी फरमा, इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें उनके नासिरों में शुमार फरमा।